अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि। अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में हो और आप सबने टेस्ट की बहुत अच्छी सी तैयारी भी कर ली हो। जैसा कि आपको मालूम है कि आज लेसन नंबर 1 से 14 तक अब तक आपने जो कुछ भी पढ़ा है उसी के बारे में क्विज होगा और एक्स्ट्रा सवालात भी क्लास में लास्ट क्विज की तरह आपको याद होगा किए जाएंगे। अब करना आपको ये है कि आपकी टेबल पे कुछ भी होना नहीं चाहिए, नथिंग एट ऑल, कुछ भी ना हो। एक प्लेन पेपर और पेन आप रख सकती हैं, व्हाइट पेपर, एक प्लेन पेपर बिल्कुल, और पेन। इसके अलावा और कुछ नहीं। कि हो सकता है कोई चीज बताई जाए और आपको लगे कि आप नोट कर लें तो आप कर लीजिए, लेकिन आपकी अपनी कोई नोटबुक, कोई भी चीज आपके पास नहीं होनी चाहिए। तो शुरू कर लेते हैं अपनी क्विज। मैं रैंडमली बुलाऊंगी। लास्ट टाइम मैंने ग्रुप के हिसाब से बुलाया था, इस बार तरीका अलग होगा। मैं कहीं से भी किसी भी ग्रुप से किसी लड़की को बुलाऊंगी, इसलिए आप सब जितनी लड़कियां इस वक्त 45 के करीब लड़कियां मौजूद हैं, आप सब बहुत अटेंटिव रहें। मैं आपका नाम बुलाने के बाद 3-4 सेकंड 5 सेकंड वेट करूंगी, उसके बाद मैं नेक्स्ट लड़की को बुला लूंगी। अगर आप मैं नेक्स्ट लड़की का नाम ले लूं तो फिर आप अब मत बोलिएगा, अब आपकी चांस जा चुकी है। आप जो है एज अ लिसनर अब लर्न करेंगी, ठीक है? और बहुत गौर से सुन के भी हम लर्न करते हैं, ठीक है? तो एक बार जब आपकी चांस चली जाए तो फिर ये ना हो कि आप हैंड रेज कर रही हैं कि मेरा माइक नहीं म्यूट हो पा रहा था, मेरा कनेक्शन गड़बड़ हो गया था। कम कमी आपकी तरफ से भी हो सकती है और जाहिर है बाहरी असबाब भी हो सकते हैं कि इंटरनेट वीक था। आई कैन अंडरस्टैंड, मतलब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि पूरी की पूरी आप ही की लापरवाही है, लेकिन बहरहाल चांस चली जाएगी। ऐसा इसलिए कि हमें इसी कम वक्त में क्विज को कवर करना है इंशाअल्लाह ताला, है ना? तो चलते हैं, शुरू करते हैं। आप लोग भी एक बार दुआ पढ़ लें। आज हम करेंगे इस्म की पहचान। जैसा कि आपको मालूम है कि इस्म को इन चारों एंगल से जो हम देखते थे, तो ये सारी चीजें अब कवर हो गई हैं। ये कॉन्सेप्ट अगर आपका बहुत अच्छी तरह से आज इंशाअल्लाह ताला मैं चेक करूंगी, अगर क्लियर है तो हम नेक्स्ट स्टेप यानी मुरक्कब पे चले जाएंगे, जो कि बहुत बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत मजेदार है, ठीक है? तो इन 4 एंगल से आपको मैं कोई इस्म दूंगी, पहचानना है। करना आपको क्या होगा, चलिए फर्स्ट वाला मैं करती हूँ। जैसे ही लफ्ज नज़र, मैंने आपका नाम लिया, ये स्क्रीन है और मैंने आपका नाम लिया, ठीक है? अब आप आएंगी, सलाम हो चुका पहले ही, है ना? मैंने शुरू में ही सलाम कर लिया और आपने जवाब भी दे दिया, तो सलाम नहीं करेंगी अब आप। अब आप जैसे ही आप देखेंगी आप बोलेंगी अल मुस्लिमूना, पूरा ये लफ्ज अच्छी तरह पढ़ेंगी, अल मुस्लिमूना। उसके बाद आप बोलेंगी रफा, उसके बाद आप बोलेंगी ये सब, उसके बाद ये सब कुछ नहीं, बस बोलेंगी रफा, मुज़क्कर, जमा, मारिफा। बस ये 4 अल्फाज आप बोलेंगी। इन 4 अल्फाज के बाद आप वेट करेंगी कि क्या मैं कोई सवाल आपसे कर रही हूँ, जिन्स के हवाले से कोई सवाल मैं कर रही हूँ, या अदद के हवाले से, या वुसअत के हवाले से कोई सवाल है। कभी मैं वो 5 पॉइंट पूछूंगी, कभी गैर मुनसरिफ है तो औज़ान पूछ लूंगी, तो वो आपको बताना होगा, ठीक है? तो इस तरह से आपको करना है। एक बार फिर जैसे ही आपको स्क्रीन नजर आएगी तो आप कहेंगी, उसके मैं उसके बाद आपको आंसर भी दिखा दूंगी। अल मुस्लिमूना, रफा, मुदक्कर, जमा, मारिफा। बस ये 5 अल्फाज आपके मुंह से अदा होने चाहिए, ठीक है? और ये नहीं होगा कि आप रफ़ा फिर कहें नहीं, नहीं नसब, फिर कहें रफ़ा, मैं तो फिर थर्ड अदद में चली, मैं उस कॉलम में पहुँच गई। आपका हर वर्ड मुझे नेक्स्ट उसमें रो में शिफ्ट कर देगा, ठीक है? तो इसलिए सोच समझ के बहुत सुकून से दुआ पढ़ लें और बहुत
कंपोज होके, बहुत काम होके आंसर करें, कि जिससे मुझे ये पता चले कि आप कॉन्फिडेंट भी हैं इंशाल्लाह। तो ये था पहला सवाल। अब ले लेते हैं, हम सबसे पहले लेते हैं रिहा, आप आ जाएं, रिहा ग्रुप 1। मुस्लिमतुन, ये है रफ़ा, मोनस, वाहिद और नकरा। माशाल्लाह, वेरी गुड रिहा, वेरी गुड, माशाल्लाह माशाल्लाह, बारकल्ला, बहुत अच्छा बताया आपने। अब आप मुझे जिन्स की अलामतें बताएंगी मोन्नस की? अ, 3 है हकीकी मोनस और नहीं नहीं, इलामती मैंने तो मोनस। अलामती मोन्नस की आपसे अच्छा, अलामतें पूछी हैं। जी जी, 3 है। आखिर पे गोल्डा हो और आखिर पे अलिफ ममदूदा हो, खड़िया और जबर हो पर खड़ा खड़ा जबर हो, और है अलिफ ममदूदा, अ, हमजा और अलिफ और हमजा हो आखिर में। जी हाँ, तो इसको आप अच्छी तरह, आपको और याद करना है। आपने हाँ अलिफ जी। मकसूरा को भी अलिफ ममदूदा ही कह दिया, दोनों को आपने अलिफ ममदूदा बोला है, ठीक है। हाँ जी, ठीक है। वो जो या के ऊपर जो अलिफ मकसूरा, मतलब छोटी अलिफ कसर की हुई, नमाज कसर करती है ना आप जब हाँ सफर में जी। होती हैं, तो ये अलिफ भी जी कसर हो गई, छोटी हो गई, इसलिए मकसूरा। तो ये जो जी या के ऊपर जो अलिफ होती है, खड़ी जबर जिसको आप बोल देती हैं कभी, ये होती है अलिफ जी। मकसूरा, ठीक है। तो जी आप ठीक लाइन है। से बोलेंगी, आखिर में गोलता, आखिर में अलिफ मकसूरा, आखिर में अलिफ ममदूदा, अलिफ ममदूद, ठीक है। जी ठीक, जी, जी। वेरी गुड, आपने बहुत अच्छा आंसर किया। अब नेक्स्ट ले लेते हैं जवेरिया को, ग्रुप 4। खदीजा ग्रुप 3। कोई अटेंडेंस प्लीज, कोई लड़की मार्क कर, कुरतुल आप अटेंडेंस मार्क करती रहें। और जो लड़कियां सही आंसर कर रही हैं उनको 4 3, अब यहाँ 4 नंबर है ना, तो अभी जैसे रिहा को आप 4 दे दें, किसी जो जैसा करे वैसा नंबर दे दें, 4 3 2 1, ठीक है। खदीजा भी नहीं है। रिदा रियाज ग्रुप 5। आमना अतीक ग्रुप 4। जी मैम। जी आमना, आपका सवाल है। अल मुस्लिमतैनी, एराबी हालत है इसकी नसब, और जड़ के अंदर भी यही होती है। जिन्स इसकी है मोनस, अदद, मुसन्ना, वुसत, मारिफा। वेरी गुड, माशाल्लाह माशाल्लाह, एकदम सही बताया, लेकिन आपने ये जिन्स अदद वुसत एक्स्ट्रा अल्फाज बोले, ठीक है, वो बोलने की जरूरत नहीं थी, वो तो दिख रहा है। जी। माशाल्लाह, बहुत ही अच्छा बोला। और जो इन्होंने ये बोला कि अल मुस्लिमतैनी नसब और जर दोनों हालतों में है, ये बहुत ही अच्छी बात इन्होंने बोली, कि ये ऐनी ऐनी की साउंड आप क्या करती हैं, आनी ऐनी ऐनी, ये थे तानी तैनी तैनी, तो नसब और जर दोनों इन्होंने बोला। वेरी गुड, माशाल्लाह आमना, बहुत अच्छा आंसर किया आपने, माशाल्लाह। अब आप ये बताएं कि मुझे आप मारफा इसम, या ये मारफा इसम है ना, तो मारफा जी। इसम की जो 5 अकसाम है वो जल्दी से बता दें। जी, इसमें अलम, इसमें जी। ज़मीर, हम्म, इसमें मौसूला, हम्म, और इसमें इशारा, और हम्म, मुअर्रफ बिल नाम। जी हाँ, वेरी गुड, आपने सही बताया। इसमें इशारा 3 नंबर पे था, इसीलिए देखिए वहां पे आपको थोड़ा सा आप वो हो गई ना, क्योंकि मौसूला जी। बोला आपने, इसमें मौसूल और फिर इशारा आपका पहले आना था। तो इसमें अलम, इसमें जमीर, इसमें इशारा, इसमें मौसूल और लाम तारीफ या मुअर्रफ बिल लाम, दोनों में से आप कुछ भी बोल सकती हैं। वेरी गुड आमना, जी। आई एम वेरी हैप्पी रियली, माशाल्लाह माशाल्लाह, आप सब बहुत अच्छा आंसर कर रही हैं। नौरीन ग्रुप 3। जी बाजी। जी नौरीन, आपका सवाल है ये। बाजी, ये जार की हालत में एक मिनट। आप बस चार जिन्स। अल्फाज दे, बाजी वगैरह नहीं कहें, सिर्फ चार जी, अल्फाज जर दे। है और मुजक्कर है, और इसमें क्या आएगा, अदद, मुजक्कर है और वाहिद है,
اور نکرا ہے، ویری نکیرہ. گڈ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ویری گڈ. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جنس کے لحاظ سے اسم کی کتنی اقسام ہے، مؤنث کی کتنی اقسام ہے؟ جنس کے مؤنث کی باجی ایسے نہیں ذہن میں آ رہا. سوری. چلے میں آنسر کرتی ہوں، حقیقی، علامتی اور سمائی. یس ٹھیک ہے، یس بس اتنا آنسر کرنا تھا آپ کو. جی. چلیں، یا نورین آنسر آپ نے بہت ہی اچھا کیا ماشاءاللہ، ابھی تک ساری بچیوں نے بہت اچھا آنسر کیا. یہ بتا رہا ہے کہ الحمدللہ آپ سب کے کانسیپٹ بہت کلیئر ہیں. نیکسٹ لے لیتے ہیں، جزاک اللہ خیر نورین. نیلم گروپ 5. یس میم. میم یہ ہے المسلمتا، اور یہ ہوگا صرف اس میں 5-4 الفاظ، اور کچھ بھی مت بولیں، سوچیں خاموش ہو کے اور بس لفظ بولیں. جی میم. میم یہ رفع کی حالت ہے، اور اللہ اس اکبر. کی نہیں، ایک تو میم نہیں ہے اور دوسرا یہ رفع کی حالت نہیں ہے. رفع کی حالت کیا ہوتی ہے نیلم؟ آخر میں کیا ساؤنڈ دکھ رہی ہے؟ تن، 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 اور ظاہر ہے یہ ال لگ گیا تو تو جی میم. تا تی بن گیا. جی میم یہ پھر ہوگا. آپ نے میرے کہنے پہ آنسر چینج کر رہی ہیں. نو میم. میم جینس تو اس کا مجھے پتہ چل رہا ہے کہ یہ مؤنث ہے، ہوں اور عدد اس کی واحد ہے، اور ہوں وسعت ہے یہ معرفہ ہے. ویری گڈ. تو یہ 3 ٹاپک آپ کے کلیئر ہیں، لیکن اعراب آپ کو ابھی محنت کرنی ہے، تو اعراب کا چیپٹر آپ 10 بار پڑھیں گی اس ہفتے میں. ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے نیلم؟ سوری میم، مجھے پتہ چل گیا المسلمہ تا ہے، یہ نصب کی حالت ہے. ہاں، پھر بھی آپ 10 بار پڑھیں گی. جی اتنی میم. دیر میں اوکے. پتہ چلنا یہ بتا رہا ہے کہ ابھی پڑھنا باقی ہے اور ارے محنت باقی ہے. ٹھیک ہے؟ کس حالت میں اوکے. آپ نے بولا؟ نصب کی. ہاں جی، نصب کی حالت میں، بالکل صحیح. ٹھیک ہے، لیکن بہت دیر ہو گئی. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس میں معرفہ کی 5 اقسام بتا دیں مجھے. میم اس میں علم، اسم ضمائر، اسم اشارہ، اسم موصولہ، اور معروف باللام. جی ہاں، معرف باللام. ٹھیک ہے، بہت ہی اچھا معرف بتایا، باللام. ٹھیک ہے. اچھا یاد کر رکھا ہے. جب بھی یاد کریں تو اسپیلنگ بھی صحیح یاد کر لیں. جزاک اللہ خیر. جیسا کہ میں نے کہا کہ آپ کو آتا ہے، آتا سب ہے، لیکن ابھی اور محنت باقی ہے. ٹھیک ہے نیلم؟ اب لے جی لیتے میم ہیں انشاءاللہ. زنیرہ گروپ 3. جی باجی، میری آواز نہیں آ رہی؟ آ رہی ہے. آپ کا اسکرین پہ سوال آ گیا. یہ ہے رفع. المسلمانی جنس میں ہے مذکر، عدد میں ہے جمع، اور وسعت میں ہے مذکر. وسعت مذکر مؤنث ہوتا ہے؟ نو، یہ ہے نکرہ. کیسے پتا چلا آپ کو کہ یہ نکرہ ہے؟ کیونکہ اس میں مذکر کی جو پہچان آپ نے بتائی تھی وہ نہیں آ رہی. آپ کہہ رہی ہیں یہ نکرہ معرفہ کی ہے؟ جو پہچان بتائی تھی. اچھا، معرفہ کی. تو معرفہ کی کیا پہچان میں نے بتائی تھی زنیرہ؟ اسم علم، اسم اشارہ، ضمائر، اسم ضمائر، اسم موصولہ، اور الف لام آئے گا اسٹارٹ میں. ٹھیک ہے. جو یہ تثنیہ ہوتا ہے، جو یہ جمع سالم بنتا ہے مثنیٰ کا، اس میں بس آپ کہہ دیتی کہ ال شروع میں نظر نہیں آ رہا ہے، اس لیے یہ نکرہ ہے. ٹھیک ہے؟ اگر ال ہوتا
تو یہ معرفہ ہوتا، اور آپ کا آنسر بھی ٹھیک ہے ایک طرح سے۔ دوسری چیز آپ نے اس کو عدد کیا بتایا تھا؟ عدد آپ نے کہا تھا جمع۔ چلیے آپ مجھے پوئٹری سنائیے ان کی۔ مصنع زنیرہ، یہ جی جب میں جو کہوں پھر وہ کریں، آنسر تو آپ کا آ چکا، آپ نے جمع کہہ دیا ہے، تو اب مجھے آپ جی پوئٹری سنائیں۔ مسلمون مسلمان مسلمین مسلمانی مسلمینی مسلمینی مسلمون مسلمین مسلمین ہاں، تو یہ مسلمانی کس لائن میں آیا؟ سیکنڈ لائن میں آیا نا، جی تو یہ کیا ہو گیا؟ مصنع مثنیٰ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو ویسے بھی آپ کو اچھی طرح یہ پتا ہونا چاہیے کہ آنی عینی عینی مثنیٰ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جی چلیں، آپ نے مجھے اس کا تو بتا دیا تھا کہ معرف باللام، تو وہ آنسر آپ کا ہو گیا، آپ نے وہ 5 پوائنٹ صحیح بتا دیے تھے، ٹھیک ہے زنیرہ۔ تھوڑی سی تیاری اور کیجیے گا اس ہفتے میں، جس سے اگلے ہفتے جب ہم نیا ٹاپک لے کے آئیں تو آپ بہت سکون سے بیٹھیں۔ آنسر آپ کے ٹھیک تھے، لیکن بیچ بیچ میں یہ 2 آنسر تھوڑی سی آپ پزل ہو رہی تھی، ہے نا، اور کبھی جنس کو آپ یہاں بتا رہی تھیں، اور تو یہ سب چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ بہت کرسٹل کلیئر آنسر چاہتی ہوں میں آپ سب سے، ٹھیک ہے۔ تھوڑی سی اور محنت کیجیے گا، ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ زنیرہ کے بعد لے لیتے ہیں زکیہ گروپ 3۔ جی زکیہ، آپ کا سوال یہ ہے۔ یہ ہے نصب اور جر دونوں حالتوں میں ہے، اور جنس ہے یہ مونس، اور عدد ہے یہ جمع، اور وسط میں یہ ہے معرفہ۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ، آنسر پورے صحیح ہیں۔ اب آپ مجھے مبنی اسم کی 5 اقسام بتا دیں۔ اسم ضمائر، اسم اشارہ، اسم موصولہ، تمام حروف، اور وہ اسمان جن کے آخر میں الف یا کھڑی زبر ہو۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ویری گڈ آنسر، بہت ہی اچھا آنسر کیا آپ نے۔ بس المسلماتی بھی شروع میں بول دینا تھا، ٹھیک ہے، لفظ بھی آپ لوگ بولیں گی۔ بہت اچھا آنسر کیا ہے ماشاء اللہ زکیہ نے، الحمدللہ۔ اب لے لیتے ہیں گروپ 1 کی کشف کو۔ کشف آ جائیں پلیز۔ گروپ 3 ساجدہ پروین۔ جی ساجدہ۔ میم اسی کو کرنا ہے، المسلماتی کو؟ اوکے اوکے۔ ابراہیمہ نصب، رفع، ابراہیمہ رفع، مذکر واحد، اور معرفہ۔ یہ رفع کیسے آپ کو پتا چلا، یہ بتا دیں مجھے۔ سوری میم، کیونکہ ابراہیمہ نصب، رفع نصب تھا، یہ ابراہیمہ صرف کنفیوز ہو گئی، نصب تھا؟ اور جر بھی، کیونکہ یہ میرے غیر کہنے پہ آپ منصرف ہے۔ آنسر دے رہی ہیں، میرے کہنے پہ آپ آنسر دے رہی ہیں۔ پہلے آپ نے رفع بولا، پھر میں نے کہا کہ رفع ہے تو آپ نے کہا نہیں نصب ہے، پھر میں نے کہا صرف نصب ہے تو آپ نے کہا نہیں جر بھی ہے نا؟ کیوں یہ نصب اور جر دونوں حالتوں میں ہے؟ کیونکہ میم یہ غیر منصرف ہے۔ چلیں، غیر منصرف اسما کی 6 جملے، 6 اوزان اور 6 الفاظ بتا دیں۔ تمام نبیوں کے نام سوائے 6 کے: نوح، لوط، ہود، محمد، صہیب، صالح۔ فرشتوں کے نام: مردوں کے نام جو گولتا پر ختم ہو، مردوں کے نام جو الف نون پر ختم ہو، عورتوں کے نام، ملک و شہروں کے نام۔ اور اوزان: افعلوا، فعلاؤ، فعلاؤ، فعلانو، مفاعیلو، مفاعیلو۔ ویری اور گڈ، غیر منصرف الفاظ: جہنم، ابلیس، فرعون، قارون، یاجوج، ماجوج۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ تو یہ ابراہیم جو ہے وہ کس کیٹیگری میں گیا؟
میم یہ جو غیر منصرف کے ہم نے 6 وہ پڑھے تھے فریزز، نبیوں کے نام سوائے 6 کے، ابراہیم، ابراہیمہ، ابراہیمہ، اس میں جائے گا۔ ویری گڈ، ہے نا؟ تو پھر کیوں کنفیوز ہو گئی ساجدہ؟ آپ کو تو ماشاءاللہ اتنی اچھی طرح سے آتا ہے، بہت اچھا میم وہ آتا ہے. بس ٹھیک ہے، بالکل بھی جب آئے یہاں پہ تو بس یہ پریشان ہو کے مت آنسر کرے، سکون سے، کیونکہ آتا تو آپ کو سب ہے. ٹھیک ہے، چلیے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ویری گڈ. اب اس کے بعد لے لیتے ہیں ساجدہ تھی، جی ہاں ساجدہ. اس کے بعد آ جائیں سمرین گروپ 4. جی میم. جی آپ کا سوال یہ ہے. میم مجھے کلیئر نظر نہیں آ رہا، کائنڈلی لفظ بول دیجیے گا. کیوں نظر نہیں آ رہا ہے؟ چلیں جنتن. میم یہ جر کی حالت میں ہے. ہاں آپ اور بولتی رہے، میں سن رہی ہوں. آپ میرے یس اور نو کا انتظار نہیں کریں، آپ پورے 4 کمپلیٹ کریں. جی میم یہ جر ہے، مؤنث ہے، اور یہ واحد سوری جمع مؤنث ہے، اور یہ نکرہ کی حالت میں ہے. عدد کے اندر آپ نے بولا ہے جمع مؤنث ہے، یہ سوری واحد. واحد ہے؟ کیسے پتا چلا واحد ہے؟ میم واحد مؤنث ہے، جو پوئٹری آپ نے سینڈ کی تھی تن تن تن. جی ہاں ویری گڈ. تو مؤنث تو یہاں ہوگا نا، عدد کے اندر تو آپ نہیں لکھیں گی واحد مؤنث، ہے نا؟ مؤنث تو یہاں ہو چکا، تو بس یہاں پہ آپ بولیں گی واحد ہے. ٹھیک ہے، جی میم. اور آپ نے بالکل صحیح پہچانا، یہی طریقہ ہے، اسی طرح کرنا ہے. ویری گڈ، صحیح آپ نے بتایا. مؤنث میں نے یہاں پہ لکھا ہے علامتی مؤنث ہے. ٹھیک ہے، تو وہ 3 علامتیں بتا دیں مؤنث کی. جن وہ اسما جن کے آخر میں گولتا ہو، جن کے آخر میں الف مکسورہ ہو یا الف ممدودہ ہو. ویری گڈ ویری گڈ، جزاک اللہ خیر سمرین، اچھا بتایا آپ نے. اور اب لے لیتے ہیں عابدہ گروپ 2. جی باجی. آپ کا سوال ہے یہ. کتبن ہے باجی، جی ہاں کلیئر کتبن ہے. نظر نہیں آ دیکھیں آپ لوگ اسکرین پہ اگر آپ کو الفاظ نظر نہیں آ رہے ہیں، رہا. سب کے پاس اسمارٹ فون ہے، آپ لوگ ٹچ کریں اور اس کو بڑا کر لیں. اپنی اسکرین کو ٹچ کریں اور آپ بڑا کر کے دیکھ جی سکتی ہیں. ٹھیک ہے، جی. کتبن نصب، اور جنس میں مذکر، عدد میں واحد، مثنیٰ نہیں واحد، اور وسط میں نکرہ. ویری گڈ ماشاء اللہ، آنسر صحیح ہے، لیکن بہت ڈر ڈر کے بول رہی ہیں آپ. تو آپ کو 3 بار پڑھنا ہے پورے یہ 14 لیسنس. آنسر سب آپ کے صحیح ہیں، الحمدللہ الحمدللہ. یہاں آپ کو کیسے لگا کہ یہ مثنیٰ ہے؟ کیسے آپ کو ایک لمحے کے لیے بھی یہ شک ہوا سوری کہ یہ باجی. مثنیٰ ہو سکتا ہے؟ مثنیٰ کی ہمیشہ یاد رکھیں آواز ہے آنی اینی اینی، تانی جی تینی تینی. اگر یہ آواز نہ آئے تو کبھی مثنیٰ ہو ہی نہیں سکتا. ٹھیک ہے، تو یہی سوال اس لیے میں کر جی رہی ہوں کہ آپ کو ایک لمحے کے لیے بھی کیوں لگا کہ یہ مثنیٰ ہو سکتا ہے. اس کا جواب ہے آپ کے پاس یا نہیں ہے؟ اگر ہے تو میں کلیئر کر دیتی نا، اگر کوئی جواب تھا آپ کے پاس تو. نہیں ہے باجی، ویسے سلپ ہو کے نکل گیا، یہ واحد اچھا ہے. ٹھیک ہے، تو میرا مثنیٰ الحمد. ہاں گیس کر کے کوئی آنسر نہیں کرے. ایک دم جب آپ کنفرم ہو کہ کیا ہے، تب جیسے ہوتا ہے نا کہ گیس، ہم گیس کرتے ہیں نا اکثر، تو یہاں پہ گرامر میں گیس نہ کریں، کیونکہ ہم لوگ کر رہے جی ہیں قرآنی گرامر. جب ایک دم کنفرم ہو آنسر کریں. ٹھیک ہے، عابدہ بہت اچھا آپ نے بتایا. آپ مجھے غیر جی منصرف اسما کے 6 الفاظ بتا دیں. جی. جہنم، ابلیس، فرعون، قارون، یأجوج، مأجوج.
वेरी गुड, माशाल्लाह। आप देखिए, आप सब ने लाइन से याद किया हुआ है। आज आपको जब आप इस तरह आंसर करती हैं तो आपको शायद कि ये बात समझ में आती हो कि मैं क्यों कहती हूँ कि ऑर्डर में याद करें। इससे आप पजल नहीं होती, आप कॉन्फिडेंटली आंसर करती हैं, बीच में सोचती नहीं हैं कि थर्ड वाला छूट गया वो क्या था, और इससे आपका टाइम भी बचता है और हमारा टाइम भी बचता है, आपकी परेशानी बचती है और हमारा टाइम बचता है। इसलिए जब भी मैं कहूँ किसी चीज को ऑर्डर में याद करने के लिए, तो आप सब उसको मान लिया कीजिए और ऑर्डर में ही कर लिया कीजिए, इससे सबका फायदा होगा इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर आबदा, बहुत अच्छा बताया आपने, लेकिन मैंने कहा ना आपको 3 बार पढ़ना है सारे लेसन, जी बाजी इंशाल्लाह। सिर्फ इसलिए, और खासकर मुसन्ना वाला। चलिए अब ले लेते हैं इसके बाद आबदा के बाद ग्रुप 1 से नताशा को। मैम जी हाँ, जिस तरह नताशा और कुछ लड़कियां फौरन आ गई, इसी तरह आप सबको रेडी रहना है, माशाल्लाह। चलिए, आपका लफ्ज स्क्रीन पे दिख रहा है। ऐन वफा मोनस वाहिद नकिरा। वेरी गुड, माशाल्लाह माशाल्लाह। आपने क्यों कहा कि ये मुअन्नस है? मुअन्नस की कोई अलामत तो नजर नहीं आ रही। लेकिन वो जिस्म के दो वो अज्जा जो जोड़े में हैं वो मोनस होंगे। वेरी गुड, वेरी गुड। आप मुझे इनके इसके अलावा जो आपको मैंने 6 फ्रेजेस दिए थे इसके ना, 6 जुमले, मुझे वो बता देंगी मुअन्नस के, समाई आपकी मुअन्नस आवाज के कट 6 रही है मैम। जुमले, समाई जी मुअन्नस के 6 जुमले जो मैंने दिए थे वो बताएं। आग शुरू कर दूं मैं? आग के वाव के नाम, शहरों और मुल्कों के नाम, नहीं नहीं, इंसानी वो अजाद शुरू करें। एक मिनट नताशा, आप शुरू ही करें मुल्कों शहरों से, आग से मत शुरू कर दें। मुल्कों जी शहरों के नाम, मुल्कों शहरों के नाम इंसानी अजाद जो जोड़ों की शक्ल में है, हवाओं के नाम, आग के नाम, नारुन जहन्नमुन, और 2 रह गया आपका। और कुदरती और मस्नुई अशिया, इसके बाद भी 2 रह गया, क्योंकि और लाइन से आपने याद नहीं किया। ठीक है नताशा, अभी इसी को मैं कह रही थी। आंसर आपका ऐसे आना चाहिए था, मुल्कों शहरों के नाम, कबीलों के नाम, शराबों के नाम, हवाओं के नाम, जहन्नम के नाम, और आसानी आजा जो जोड़ों में है। बस इतना बोल देना था लाइन से। ठीक है, तो आप इसको लाइन से याद कर लेंगी। जी मैम। ठीक है, आंसर आपके सब सही थे, माशाल्लाह माशाल्लाह। इसके बाद ले लेते हैं साइमा ग्रुप 3। जी मैम। आपका सवाल ये है। उसामत उसामता उसामता ये नसब में है, नसब, और मुज़क्कर, और नहीं सॉरी, उसामत मुज़क्कर, वाहिद, और नकरा, मारफा, सॉरी मारफा। मार्फा क्यों? उसामा उसामा ये नाम उसामा है मैम, उसामत नहीं, समा से है जी मैम, नहीं, कंफ्यूज हो नाम, रही मैं वर्ड। ये नाम उसामा नाम नहीं होता। जी जी उसामा वही नाम है ये, तो मर्दों इस के नाम जो गोलता से एंड होते हो। जी जी ये तो वो ये है क्या ना, होगा? तो ये मर्दों क्या के होगा? नाम जो, तो ये प्रॉपर नाउन हो जाएगा ना। जी हाँ, तो यहाँ पे क्या लिखूं मैं वसत में? इसमें आप वसत में मारफा। अच्छा, वेरी गुड, ये तो सही हो गया आपका। एराब आपने बोला नसब, जी। जबकि एराब है नसब और जर दोनों, क्योंकि ये ओ गैर यस मैम। मुंसरिफ अस्मा हुए। गैर मुंसरिफ अस्मा उसामतु, उसामता, उसामता। ठीक है, तो ठीक आपका है, नंबर हुआ 3.5। ठीक इसका भी हाफ काट सकते हैं क्योंकि इसमें भी हाफ सही करके आंसर आया। ठीक है, तो आंसर दिख रहा है आपको? अब समझ में आ रहा है जी किस तरह करना जी है? मैम, अब समझ आ गया, जर में भी हाँ, ठीक है। जी हाँ, ठीक है। मुझे मुअन्नस अस्मा की तीनों कैटेगरी के बस नाम बता दीजिए।
مونس اسما کی تینوں کیٹیگری، حقیقی مونس، علامتی مونس اور سماعی مونس. ویری گڈ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ویری گڈ سائمہ. اب لے لیتے ہیں اس کے بعد ریحانہ، گروپ 5. جی باجی. جی ریحانہ، آپ کا سوال ہے یہ. لسانن، ٹھیک ہے. اس کا اعراب ہوگا جر، جر، اور جنس اس کا ہے جنس لسانن. چلیں آپ عدد پہ آ جائیں، چھوڑ دیں اس کو. اچھا، لسانن جر، عدد اس کا ہے مذکر، اور وسط اس کا ہے عدد اس کا مذکر ہے. معرفہ. ایک منٹ، عدد مذکر ہوگا. عدد کا مطلب نمبر ہوتا ہے، نمبر 1 2 3 4. واحد، مثنیٰ، جمع. ان تینوں الفاظ میں سے لفظ دیجیے مجھے عدد میں. واحد، مثنیٰ، اور واحد، مثنیٰ. نہیں، واحد مثنیٰ جمع یہ ہوتا ہے، لیکن یہ لسانن کیا ہے بس وہ بتائیں. مثنیٰ. مثنیٰ کیسے پتا چلا؟ کیسے آپ کو لگا کہ یہ مثنیٰ ہے؟ مجھے وجہ بھی بتا دیں. میم کیونکہ لسانی آنی، کیونکہ یہ آنی آ رہا ہے لاسٹ میں. آنی آنی آ اینی. رہا ہے، مجھے تو آنن دکھ رہا ہے. آنن، آپ کو آنی نظر آ رہا ہے؟ سوری باجی، وہ اسکرین میں صحیح نہیں نظر آ رہا تھا. نہیں آنی. نہیں، آپ کو صحیح نظر آ رہا ہے. آپ نے پہلے صحیح بولا لسانن، تو یہ لسانن آنن کی ساؤنڈ ہے، آنی کی ساؤنڈ تو نہیں ہے. لسانی. چلیں میں بتاتی ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ غور سے سنیے. لسانن، ان آپ کو جب اعراب کریں تو اعراب کی آپ پھر پوئٹری یاد کریں، چاہے ساؤنڈ والی چاہے مسلمن والی، وہ آپ کی مرضی. ٹھیک ہے، بہتر ہے کہ ان آنی اینی اینی اس طرح کر لیں تو آپ کو اعراب پتہ چل جائے گا کس کالم میں آ رہا ہے. جب میں نے ان کیا تو یہ ان جو ہے مجھے 3rd کالم میں نظر آیا جو کہ جر ہے. پھر لسان زبان کو کہتے ہیں. زبان ہمارے منہ میں ایک ہی ہوتی ہے. وہ یہ بات الگ ہے کہ وہ 100 آرگن کا کام کر رہی ہوتی ہے، لیکن ہوتی ایک ہی ہے. تو جو بھی اعضاء ایک ہیں وہ مذکر ہوں گے. ٹھیک ہے، سمجھ میں آ رہا ہے؟ ٹھیک ہے باجی. ہاں، سنتی رہیں آپ غور سے. چونکہ لسان ایک ہے ہمارے جسم میں، اس لیے یہ مذکر ہوا. پھر آنن کی ساؤنڈ، یہ تنوین ان یہ واحد کے کیس میں یہ ساؤنڈ آتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ واحد ہوا. اور نکیرہ کیونکہ تنوین ہے. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے ساری ریزن اس طرح آپ بتائیں گی. آپ مجھے غیر منصرف اسما کے اوزان بتا دیں. غیر منصرف کے اوزان، جی، افعلو، فعلاؤ، فعلاؤ، فعلانو، مفاعلو، مفاعیلو. ویری گڈ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت اچھا یاد ہے. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے مجھے معلوم ہے کہ آپ سب کو آتا ہے کس طرح اپنی اس نالج کو اپلائی کرنا ہے. بس میں وہ آج سکھا رہی ہوں. ٹھیک ہے، تو بہت سکون سے. اب آپ جن کی چانسز ٹھیک ہے چلی گئی باجی. وہ کہیں جائیں نہیں. غور سے سنیں باقی لڑکیوں کا، اور وہ سیکھیں گی بہت کچھ، تو آپ کہیں جائیں گی نہیں. ٹھیک ہے، اب لے لیتے ہیں ریحانہ تھی. ریحانہ کے بعد نادیہ، گروپ 4. حمزہ، گروپ 2. مہرین، گروپ 2. جی باجی. مہرین، گروپ 2. جی باجی. باجی بلر نظر آ رہا ہے، ورڈ بول دیں.
آپ اس کو بڑا کریں کیونکہ یہ چیز سب کو آ رہی ہے. آپ اس کو پنچ کر کے بڑا کر کے دیکھنے کی کوشش کریں. دکھا؟ جی باجی پھر بھی بلر نظر آ رہا ہے. بیتن. بیتن. نصب. ہم، مذکر. مذکر. جی مذکر. ہم، واحد. ویری گڈ. اور نکرہ. ویری گڈ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ مجھے معرفہ اسم کے 5 اقسام بتا دیں. اس میں علم. اس میں ضمیر. اور اس میں اشارہ. اس میں موصول. اور معرف باللام. ویری گڈ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. مہرین. مہرین کے بعد لے لیتے ہیں اب عزت کو. جی عزت آپ کا سوال ہے یہ. دارن. ہم، آم، جر. مذکر. واحد. نکرہ. آپ کو مذکر کیسے لگا یہ؟ آپ نے مؤنث کے الفاظ جو آخر میں تھے وہ یاد کیے؟ آم، جی کیے تھے. اس میں دارن تھا، دارن تھا. اس وقت ذہن میں نہیں آ رہا میرے. جی ہاں دارن تھا اس میں. ٹھیک ہے. اور یہ ہو ہم، گیا مؤنث سمائی. جی جی ٹھیک ہے. جی جو اسا اور دارن یہ سارے اسما دیے تھے نا، شمسن، اردن. جی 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 وہ میں نے تو 6 یاد کیے تھے، اس میں سے باقی نہیں کیے تھے. سوری. نہیں، جب اگر وہاں پہ یہ ایسا نہیں ہے کہ ہر چیز کی 6 یاد کرنی ہے. اگر وہ سوری. دیے ہوئے ہیں تو وہ کامن الفاظ ہیں جو قرآن میں آتے ہیں، تو اس لیے وہ 9-10 تھے تو وہ پورے جی یاد کرنے. بلکہ میں نے اس کی اسٹوری بھی ایک شیئر کی تھی ایک بار، یاد ہے؟ تو وہاں پہ آپ کو یہ بھی لفظ مل جاتا ہے اس اسٹوری میں بھی. تو وہ سارے جی آپ یاد کر لیں گی. اگر آپ نے سب یاد کیے ہوتے تو آج آپ کا یہ صحیح ہوتا ہے نا. جی ٹھیک ہے انشاءاللہ. ٹھیک. ماشاء اللہ اچھا آنسر کیا آپ نے. بس آپ کا اسی وجہ سے یہ رہ گیا، ورنہ باقی سب آپ کے کانسیپٹ کلیئر ہے. الحمدللہ الحمدللہ. لے لیتے ہیں اب ہیرا خرم کو گروپ 1 کی. جی جی ہیرا میم. اسی طرح جلدی سے آ جائیں. چلیں آپ یہ لفظ لے لیں. میم یہ نصب اور جر اور مونس اور یہ جمع اور نکرہ. ویری گڈ. ماشاء اللہ. اس طرح سے آنسر ہونا چاہیے کہ پتہ چلے کہ ایک دم کلیئر ہے. ویری گڈ. الحمدللہ. اور آنسر آپ کے سب صحیح ہیں. اب آپ مجھے معرفہ اسم کی ہی 5 اقسام بتا دیں. اس میں علم، اس میں ضمیر، اس میں اشارہ، اس میں موصول، معرف باللام یا لام تعریف. ویری گڈ. ماشاء اللہ. جزاک اللہ خیر ہیرا. اب لے لیتے ہیں عائشہ گروپ 5. قرۃ العین گروپ 2. جی باجی. آپ کا لفظ ہے یہ. جر اور مذکر اور عدد میں واحد، نکرہ. آپ کا صرف یہ صحیح ہوا. صرف یہ صحیح ہوا. باقی یہ بھی غلط اور صحیح دونوں. یہ غلط ہو گیا اور یہ بھی غلط ہو گیا.
जहीमा ये नसब और जर, क्योंकि जहन्नम का नाम है, ठीक है, आग के नाम, गैर मुंसरिफ उसमें, और मुअन्नस से समाई मुअन्नस, क्योंकि आग के नाम। एक मिनट, ये सिर्फ नसब होगा, जर नहीं। आपने जर कहा था, ये सिर्फ नसब होगा। और समाई मुअन्नस है ये, आग के नाम, जहीमा, ठीक है। ये एग्जाम्पल में दिया हुआ है कुरतुल ऐन या नहीं? ज, आग के अ, नाम के एग्जाम्पल में दिया हुआ है या नहीं? आग के नामों में जहीमा नहीं था, लेकिन है जहन्नम का नाम जी। अगर वहां नहीं था तो कोई बात नहीं, ठीक है, फिर तो मतलब आपकी वो बात नहीं है। चलें, आपको एक और भीम देंगे। अगर वहां पे आग के नाम के आगे मैंने जहीमा वर्ड दिया था, तब तो मैं लेती हूँ आपके इस आंसर को, वरना मैं भी आपको एक और वर्ड दूंगी, ठीक है। वाह, तो वैसे सुन लें कि जहीमा ये नसब की हालत में है, मुअन्नस समाई है, क्योंकि आग के सारे नाम जो हैं वो क्या है, मुअन्नस है। फिर ये वाहिद है, समाई मुन्नस जी। जी हाँ, ये वाहिद है, और चूंकि ये जहन्नम का नाम है इसलिए मारिफा हुआ, ठीक है। चलिए, आप एक और लफ्ज लीजिए, अगर ये लफ्ज वहां नहीं था, ये लीजिए, आप ये कीजिए। शमसिन। जल्दी कीजिए कुरतुल ऐन। एक आपने पोइट्री याद नहीं की है, शमसिन कुरतुल ऐन। उन अन इन, ये तो पहली ही लाइन में मिल गया, इतना क्या मुश्किल हो रहा है? उन अन इन। जर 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 हम्म, हम्म, और जिन्स में शमसिन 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 सूरज, समाई मोनस, हम्म। और अदद में शमसिन, अ, इसमें अदद में वाहिद वाहिद, और वुसत में अ, नकरा, शम्स, एक मिनट, जी हाँ, नकिरा तनवीन की वजह नकरा। से, नकिरा यहाँ तनवीन दिख रहा है इसकी वजह से, ठीक है। तो कुरतुल ऐन, आपको पूरा का पूरा ये 14 लेसन 7 टाइम्स पढ़िएगा इस हफ्ते, रोज एक दिन एक बार पढ़िएगा, ठीक है, एवरीडे जी वंस। क्योंकि आप देखिए आंसर देने में कितना ज्यादा वक्त लग रहा है ना, तो आ तो रहा है, जी कॉन्सेप्ट आपके क्लियर है, लेकिन स्पीड अभी कम है, ठीक है, जी कॉन्फिडेंस अभी कम है। तो उसके लिए आप जी रोज एक बार अपनी नोटबुक रीड कर लेंगे, अभी बहुत ज्यादा नहीं है, अभी कम ही है, थोड़ा थोड़ा जी सा ही तो हम देते हैं रोज, तो आप आराम से 15 मिनट में रोज ये 14 लेसन पढ़ लेंगी। तो पढ़ लेंगी इंशाल्लाह, तो फिर देखेंगे कि आप बहुत अच्छा हो जाएगा आपका पूरा तुलैन, क्योंकि माशाल्लाह आप सब जिनको मैं बुला रही हूँ बहुत रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, इनको सब आता है। सबा ग्रुप 1, जजाकल्ला खैर कुरतुलैन, वेरी गुड। जी जी बाजी। जी सबा, आपका ये लफ्ज है बिनतुन। जी बाजी, ये है बिनतुन, रफा, वेरी गुड। मोहन्नस, वाहिद और नकरा। कैसे पहचाना आपने कि नकिरा है? बाजी ये इसमें मारफा वाली अलामत नहीं है। जी हाँ, और नकिरा वाली अलामत है, आप बोले तनवीन आखिर में नजर आ रही है, ठीक है, जी तनवीन जो है वो नकिरा की अलामत है, ठीक है, ठीक अनलेस है ठीक। अनटिल वो किसी इसमें अलम पर ना हो, जैसे मोहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या जी जईदुन, ठीक है, वरना जी जी तनवीन की अलामत नकिरा की अलामत है। जी। दूसरी बात, ये कौन सा मुअन्नस है? मुअन्नस की किस कैटेगरी में आपने डाला इसको? बाजी ये हकीकी मोनस। वेरी गुड, वेरी गुड, क्योंकि इसके ऑपोजिट आपको वलदुन मिल रहा है ना, लड़की। जी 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 जी। वेरी गुड, कॉन्सेप्ट क्लियर है, अल्हम्दुलिल्लाह, जजाकल्लाह खैर। अब ले लेते हैं, ये हैं कौन, सबा थी ये। अब ले लेते हैं ग्रुप 2 की मोमना को।
جی میم میم بلور ہے، بہت زیادہ کلیئر نظر نہیں آ رہا. زینبہ لکھا ہوا. جی ہاں زینبہ لکھا ہوا ہے. جی میم میم یہ نصب اور جر کی حالت میں ہے اور یہ فیمیل ہے اور واحد ہے اور وسط میں یہ معرفہ ہے. ویری گڈ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ مومنہ، بہت اچھا آنسر کیا آپ نے. یہ بتائیں کیسے پتا چلا آپ کو کہ یہ معرفہ ہے؟ میم یہ معرفہ یہ کہ یہ نام ہے اسم علم ہاں اس میں علم علم، میں ہی بس آئے گا اتنا نا. بولیں. ہاں ہاں اس میں علم ہے. ویری گڈ. اور مؤنث کون سا ہے؟ میم یہ وہ مؤنث میں یہ میم نام ہے تو سمائی مؤنث ہوگا کیا؟ نہیں نہیں، حقیقی مؤنث ہو گیا. لڑکی کا نام ہے نا، تو حقیقی میں ہی لیکن جائے. میم اس کے وہ اس میں وہ اپوزٹ میں کوئی میل تو نہیں نہ آ رہا. نہیں کوئی بات نہیں، لڑکی کا نام ہے، اس کے اپوزٹ میں کسی لڑکا حامد آ رہا ہے. ٹھیک ہے، جی میم کوئی ٹھیک لڑکا کا ہوگا، نام آ ٹھیک رہا ہے. ہوگا. جی میم ٹھیک ہوگا. چلیے جزاک اللہ خیر. اچھا آپ نے آنسر کیا اور بہت کانفیڈنٹلی کیا، الحمدللہ. اب لے لیتے ہیں حلیمہ کو گروپ 1 کی. لبنہ گروپ 3. جی باجی، جی یہ ولدانی جی جر اور جنس اس کی- نہیں جر اور تھوڑا وقت کم لگائیں ورنہ اور لوگوں کی چانس آئے گی نہیں. اگر نہیں مثنیٰ آتا ہے تو چھوڑ کے آگے بڑھیں. جنس بتائیں، جنس کیا ہے؟ جنس جنس ہی نہیں آ رہی باجی. آگے عدد جو ہے وہ یہ ہے مثنیٰ ہے اور نکرہ ہے. جی ہاں یہ دونوں تو صحیح ہے، مثنیٰ اور نکرہ. سوری میں ایسے لکھ رہی ہوں، جنس آپ کو نہیں آئی. چلیں آگے دیکھتے ہیں آنسر کیا ہے. آپ نے کہا جر. دیکھیں جر بولا نا، میں نے یہاں لکھ دیا تھا. کیوں جر آپ نے بولا؟ آپ نے بس یہ زیر دیکھا اور بول دیا جر. میں نے آپ سے کہا تھا کہ جب بھی آپ اعراب کریں گی آپ پوئٹری دیکھیں گی. ان اور اگر او آ ای جاتا تو شروع میں یہاں پہ ال ہونا چاہیے تھا. ال تو یہاں پہ ہے نہیں، تو ہم سنگل حرکت میں جا نہیں سکتے، ہے نا. تو اس کے بعد سیکنڈ لائن میں جائیں گے، آنی اینی اینی. تو یہ آنی کی ساؤنڈ تھی، اور آنی کی ساؤنڈ جو ہے وہ فرسٹ کالم کی ساؤنڈ ہے جو کہ رفع کی ساؤنڈ ہے. رفع، یس یس باجی. کلیئر ہو گیا کیسے آپ سوچیں ان گے؟ جیسے لیکن یہ تو پتا تو سب کو ہے. آج آپ کو یہ میں سکھا رہی ہوں صرف کہ ہاؤ ٹو پروسیس، مطلب آپ کیسے اپنی نالج کو اپلائی کریں، کیسے کس زاویے سے کس اینگل سے آپ سوچنا شروع کریں. تو جب بھی آپ کو اعراب معلوم کرنا ہے تو یاد رکھیں میں نے آپ کو پوئٹری دی ہوئی ہے. ان تو پہلے ان کو چیک کریں. اگر آپ کو سنگل حرکت نظر آتی ہے تو شروع میں دیکھ لیں کیا ال لگا ہوا ہے. صرف ال لگنے کی وجہ سے یہ ان سوری او آ ای میں چینج ہوگا. یہاں تو کوئی ال لگا نہیں ہوا ہے، تو اس لیے فرسٹ کالم ہمارا نکل گیا. اب ہم آئیں گے آنی اینی اینی، اور ہمیں فرسٹ کالم میں ہی مل گیا، اس لیے میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ یہ رفع ہے. آنی کی ساؤنڈ رفع کی ہے. پھر اس کے بعد آپ کو یہ نہیں سمجھ میں آ رہا تھا کہ جنس کیا ہوگی. جنس کے لیے اگر آپ نے ولدانی، اگر آپ کو سنگولر سے مثنیٰ بنانے کی ترکیب پتا ہے، اسی کو پلٹے مثنیٰ سے آپ سنگولر بنائیں، ہے نا، انڈو کریں تو ولدن بن جائے گا. ولدن سے ولدانی بنا ہے نا، تو ولدن کیا ہوتا ہے؟ لڑکا کیا ہوتا ہے؟ مذکر مذکر. ہاں مذکر ہوتا ہے نا، اور حقیقی مذکر ہو گیا یہ، ہے نا. جی اس طرح سے کریں گے. اگر ولدانی ہے اور آپ کو نہیں سمجھ میں آ رہا ہے تو یہ ولدانی کے ڈوئل کے اسم کو آپ سنگولر میں لے کے چلی جائیں. سنگولر میں اگر وہ مذکر ہے تو ڈوئل میں بھی مذکر رہے گا، جمع میں بھی مذکر رہے گا. ٹھیک ہے.
تو صحیح. اس طرح سے آپ کر لیں گی. لبنہ آپ سمجھ میں آ گیا کیسے آپ کسی سوال کو ڈیل کریں گی؟ جی باجی جزاک اللہ. ٹھیک ہے، اس طرح سے ہم لوگ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اب لے لیتے ہیں نیکسٹ لبنہ کے بعد. ایک منٹ. لبنہ کے بعد اب لے لیتے ہیں مریم گروپ 4. جلدی سے آ جائیں مریم، ٹائم بہت کم ہے، بس 10 منٹ ہیں اور میرے پاس سلائیڈ بہت ساری ہیں. چلیے شہناز گروپ 1. جی شہناز آپ یہ کیجئے. المساجدی جر جنس میں آئے گا مذکر، عدد میں آئے گا یہ جمع، اور وسط میں آئے گا معرفہ. ویری گڈ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ویری گڈ، الحمد للہ. المساجدی، المساجدو یا یہ آپ ایک بتا دیں کہ مساجدہ یا مساجدو یہ کس طرح کا اسم ہے؟ مساجدو ام، منصرف ہے، غیر منصرف ہے، یا زیادہ یہ منصرف میں آئے گا. چلیں سوری ابھی آپ لوگوں کو ایک بات بتاتی ہوں، سب لوگ غور سے سنیں، ٹھیک ہے؟ مساجدو یہ مفاعلو کے وزن پر ہے. مفاعلو کے وزن پر جب بھی کچھ ہوتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے شہناز؟ اوزان میں زیادہ ہی آتا ہے غیر اس میں. منصرف. ہاں غیر منصرف نا. غیر منصرف اوزان. ہاں تو اگر یہ مساجدو ہوتا تو یہ ہوتا مساجدو، مساجدہ، مساجدہ، ٹھیک ہے؟ لیکن غیر منصرف اسما جب ان پہ ال داخل ہو جائے، ٹھیک ہے، جب وہ معرفہ بن جاتے ہیں تو وہ جر کی حالت میں زیر لے لیتے ہیں. یہی میں یہاں پہ دکھا رہی ہوں. یہ اگر یہاں ال نہ ہوتا نا تو یہ ہوتا مساجدہ. جر کی حالت میں کیا ہوتا؟ مساجدہ، جی جی مساجدو، مساجدہ، مساجدہ. لیکن غیر منصرف اسما جب ال لے لیں تو وہ جر کی حالت میں زیر بھی لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے یہاں پہ آپ کو یہ مساجدہ جو ہے وہ المساجدی نظر آ رہا ہے. تو اگر مساجدو پہ ال لگ گیا تو اب اس کی تینوں اعرابی حالت کیا ہوں گی؟ المساجدو، المساجدہ، المساجدی، ٹھیک ہے؟ ایک بار پھر میں پڑھتی ہوں. بغیر ال کے مساجدو مفاعلو کے وزن پر ہے تو یہ غیر منصرف ہے. ایسے میں اس کی تینوں اعرابی حالت ہوگی مساجدو، مساجدہ، مساجدہ. لیکن غیر منصرف اسما پر جب ال داخل ہو جائے تو وہ جر کی حالت میں زیر قبول کر لیتے ہیں، اپنی ضد چھوڑ دیتے ہیں اور زیر قبول کر لیتے ہیں، اور ایسے میں یہ بن جاتا ہے المساجدو، المساجدہ، المساجدی. تو یہ المساجدی اب کیا ہے؟ حالت جر میں ہے، ٹھیک ہے؟ چلیں شاباش. یہ تھی شہناز فاطمہ گروپ 1 کی. اس کے بعد لے لیتے ہیں غزالہ گروپ 5. جی یس میم. جی آپ کا یہ سوال ہے. یہ پہلے تو رفع ہے، پھر جنس بتائیں گے تو مثنیٰ، عدد ہے. ایک منٹ، جنس میں مثنیٰ ورڈ آتا ہے؟ سوری جنس میں مذکر، اور عدد میں مثنیٰ اور معرفہ. ویری گڈ، ماشاء اللہ، آنسر آپ کا سارا صحیح ہے. یہ بتائیں کہ آپ نے کیسے پہچانا کہ اعراب اس کا رفع ہے؟ یہ پویم آ رہی ہے نا مس، قانی، آنی، یہ المتفقانی. نہیں، المنافقانی. تو آپ پوئم پڑھ دیں، اس کی پوئم پڑھیں. المنافقانی، المنافقین، نہیں، منافقانی کی نہیں، میں پوئم کی بات کر رہی ہوں.
گردان کی بات نہیں کری. پوئم پڑھیں اپنی وہ چھوٹی والی ان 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 والی. اوکے. کیا ہو ان گیا؟ ان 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 قانی قینی قینی نہیں نہیں، آنی اینی اینی. آنی آنی اینی اینی اونا اینا اینا. ہاں بس بس اتنا ہی. تو یہ چونکہ آنی فرسٹ کالم میں آیا تھا اس لیے آپ نے ڈیسائیڈ کیا کہ یہ رفع ہے. ٹھیک ہے، ایسے ہی جی سوچا ہے نا؟ جی جی ہاں، بالکل صحیح طریقہ ہے آپ کا سوچنے کا. لیکن یہ آنی کے بعد یہ مذکر میں تانی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، مذکر میں آنی اینی اینی ہوتا ہے. وہ مؤنث کی پوئٹری کی لائن تھی. ٹھیک ہے، صحیح. تو یہ ہے آنسر. جزاک اللہ خیر غزالہ. اس کے بعد لے لیتے ہیں غزالہ کے بعد. سارے بچے بہت اچھا آنسر کر رہے ہیں ماشاءاللہ. اسما بی بی گروپ 2 کی. مائک میوٹ رکھیں یسرا. جی ہاں، اسما آ گئی ہیں. جی. جی اسما. المشرکین یہ نسب کی حالت میں، جنس میں کینا یہ مذکر، جی ہاں، اور عدد میں یہاں پہ اسی پوئٹری یہ پوئٹری جو میں کہتی ہوں بار بار نا، یہ پوئٹری آپ کو چاروں ہی چیزیں بتا دیتی ہے. اعراب بھی بتا دیتی ہے، اکثر جنس تو خیر نہیں لیکن عدد اور وسعت یہ سب بتاتی ہے. یہ ہے عدد میں مذکر ہے، نہیں جمع ہے، جی ہاں جمع ہے. ویری گڈ. اور وسعت میں یہ ہے یہ معرفہ. آپ سوال پوچھ رہی ہیں آپ جواب دے رہی ہیں اسما؟ وہ میں جواب دے رہی ہوں. ہاں جی ہاں معرفہ ہے. ٹھیک ہے، معرفہ کیوں ہے آپ بتائیں. یہ آپ نے گیس کیا؟ نہیں جس کو ہمارے سمجھ ملکوں میں بولتے ہیں تکا لگا دیا. نہیں نہیں باجی، وہ کچھ چیزیں ہیں نا، میں ایکسپلین تو کرنا آپ تھوڑا سا نہیں کبھی نہیں کبھی ہو جاتا. ایکسپلین نہیں، آپ کے سامنے لفظ دیا ہوا ہے، اسی لفظ کو دیکھ کے تو آپ نے کچھ ڈیسائیڈ کیا کہ یہ معرفہ ہے. تو مجھے وہ وجہ بتائیں جو وجہ جس وجہ نے ڈیسائیڈ کیا. جی کہ معرفہ اس لیے کہ المشرکین اس کے ساتھ الف لام جی کا ہاں اضافہ ہوا ہے نا، جی تو ہاں ہاں، تو بس آپ کو یہی بولنا تھا کہ ال لگا ہوا ہے. اچھا، آپ نے اعراب میں بولا صرف ایک، مجھے وہ یاد نہیں رہا نصب بولا یا جر جی بولا. تو اس جی لیے آپ کی میں پوئٹری نے ابھی کمزور ہے. جی ہاں، ابھی آپ کی پوئٹری اتنی مضبوط نہیں ہے. آپ کو اونا اینا اینا، یہ اینا جو ہے 2 کالم میں آتا ہے، نصب میں بھی جی آتا ہے اور جر میں بھی آتا ہے. جی ٹھیک ہے، جی بھائی. اور یہی بتا دیتا ہے ہمیں یہ جو پوئٹری ہے. یہ جیسے میں نے یہاں 2 چیزیں دونوں، یہ پوئٹری ہم کو اعراب بھی بتاتی ہے اور عدد بھی بتا دیتی ہے. جب اونا اینا اینا، یہ 3rd رو میں ہم چلے گئے. 3rd رو تو جمع کی ہوتی ہے نا، ان جی ان جی ان آنی اینی اینی مثنیٰ کی ہو گئی، اور اونا اینا اینا جمع کا ہو گیا. تو یہ 2 چیزیں تو اسی پوئٹری سے بہت کوئک اور آرام سے کنفرم ہو کے نکل جاتی ہیں، جمع سالم کی. ٹھیک ہے، جی سالم جی الفاظ کی. تو اس میں اتنا پریشان ہونے کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، اچھا بتایا آپ نے. آپ بھی اس ہفتے نوٹس پڑھ لیجئے گا کئی بار، روز بیٹھ کے 15 منٹ پڑھیں گی انشاءاللہ. جی 15 باجی. منٹ میں پورے 14 لیسن آپ کے ریوائز ہو جائیں گے، کیونکہ آلریڈی آپ کو یاد ہے نا. اب یاد ہے تو آپ دیکھیں گے کہ ہر لیسن بس 2 منٹ لگے گا. ٹھیک ہے، جی باجی، جزاک اللہ ہے. ویری گڈ ماشاء اللہ. جزاک اللہ خیر اسما، بہت اچھا آنسر کیا آپ نے. مومنہ گروپ 3. میرے پاس بس لگتا ہے اب میں مومنہ کو ہی لوں گی، حالانکہ میں سلائیڈ بنا کے لائی تھی پوری کلاس کی لڑکیوں کے حساب سے. جی مومنہ، آپ کا سوال ہے یہ. صابرون. یہ رفع کی حالت میں
मोमिना आपकी आवाज नहीं आ रही है। ये रफा की हालत में जी जिन्स में आ जाएगा ये और मुज़क्कर, जी जवाब दे, सवाल और नहीं पूछे। अदद में आ जाएगा ये जमा, और वसत में आ जाएगा ये अम, सित्ता, मौरफा। मार्फा की अलामत बताएं मुझे इसमें, कैसे लगा आपको कि मार्फा है। इतना भी रूना सफर करने वाले, तो इसमें सिफ्त बयान की जा रही है। हाँ, तो सिफत बयान की जा रही है, तो किस खास इंसान की सिफत बयान की जा रही है। सब्र करने में वाले तो कोई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है ना। नकीरा। जी हाँ, ये नकीरा है। जब आप जमा और ये जमा सालिम और मुसन्ना के अल्फाज बगैर अल के तो वो नकीरा, अल के साथ मारफा। आनी ऐनी ऐनी और ऊना ईना ईना, ये वाले अल्फाज अगर अल के साथ है तो मारफा है, अल के बगैर है तो नकीरा है। ठीक है, तो वसत में है, मैं यहाँ दिखा दूं आंसर नकीरा। ठीक है, इसी के साथ वक्त हमारा खत्म होता है। इंशाअल्लाह ताला मैं बताऊंगी कि क्या प्लान है अगले हफ्ते का क्लास में इंशाअल्लाह। जिन भी बच्चियों ने आंसर किया है माशाअल्लाह, अल्लाह ताला उनके इल्म में बहुत ज़्यादा बरकत दे, और जो बच्चियां वक्त की कमी की वजह से क्लास में पार्टिसिपेट नहीं कर पाई, मुझे अच्छी तरह मालूम है कि उन्हें भी ये सब बिल्कुल इन्हीं लड़कियों की तरह, या हो सकता है इससे भी अच्छा आता हो। और उन्होंने भी बहुत कुछ सीखा होगा। याद रखें कि जो खामोश हैं वो भी पार्टिसिपेट कर रही हैं, क्योंकि हमारा मकसद यहाँ पे सीखना और सिखाना है। मकसद यहाँ पे बोलना और सुनना नहीं है, बल्कि सीखना और सिखाना है कुरानिक अरबिक। और जिन्होंने गौर से सुना होगा, उन लड़कियों की गलतियों की करेक्शन सुनी होगी, तो उससे उन्होंने बहुत कुछ सीखा होगा। ठीक है, हो सकता है कि मैं ये क्विज अगले हफ्ते भी रखूं, तो जिनकी चांस अभी नहीं आई है उनकी भी आ जाएगी, लेकिन अगले हफ्ते आंसर में इससे भी कॉन्फिडेंट, मतलब आंसर जो आए वो बहुत कॉन्फिडेंस के साथ आए, वक्त कम लगाएं और चीजें बहुत क्लियर हों। इसके लिए आपको सारे असबाक यानी सारे लेसन्स आपको रोज एक बार पढ़ने होंगे। अगर आप ऑलरेडी लेसन याद कर चुकी हैं तो हर लेसन का जो मटेरियल है उसको पढ़ने में आपको 2 मिनट से ज्यादा नहीं लगना चाहिए। तो ऐसे में सिर्फ 14 लेसन टाइम्स 2 आधे घंटे की बात है। आधा घंटा अगर आप देंगे तो इस माप का बहुत क्लियर हो जाएगा। और फिर मुरक्कब जो हम नेक्स्ट टॉपिक करेंगे, आप देखेंगे कि फिर वो मुरक्कबात तो बिल्कुल फिर ABC बहुत ही इजी हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। बहुत ही मजा आएगा आपको उन मुरक्कबात को करने में। और जब वो मुरक्कबात आप कर लेंगे तो आप देखेंगे कि आपको कुरान के अल्फाज, ये कुरान जो आप ट्रांसलेशन करती हैं, वहां भी बहुत हेल्प मिलेगी इंशाअल्लाह ताला। इसी के साथ क्लास खत्म करते हैं। वाखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। होमवर्क मैं ग्रुप में शेयर कर दूंगी। होमवर्क आपका ये है, ठीक है। होमवर्क करना जरूरी है हर लड़की को। अगर आप इस स्टेज पे होमवर्क नहीं करेंगी तो फिर कुछ आ पाना मुश्किल होगा। होमवर्क कंपलसरी है जितनी भी लड़कियां हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम